अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वाज़े नजर आ रहा है कि इमरान खान के मुखालिफिन की कश्ती मझधार में फंस गई है। वाज़े तौर पर नजर आ रहा है कि मौजूदा निज़ाम फ्रस्ट्रेट भी है, परेशान भी है, लेकिन मजीद फंसता चला जा रहा है क्योंकि इमरान खान के खिलाफ जो भी कार्ड इस्तेमाल किया जाता है वो उल्टा पड़ जाता है। इमरान खान की इज्जत, एहतराम और उनकी पॉपुलैरिटी में मजीद इजाफा हो जाता है। आसिया नवाज का एक बड़ा इंपॉर्टेंट ट्वीट है कि इमरान खान के खिलाफ आज जितने भी कार्ड्स इस्तेमाल किए गए हैं तमाम कार्ड्स नाकाम हुए और इमरान खान की इज्जत और एहतराम में इजाफा हुआ है। जाहिर है इज्जत और जिल्लत वो चीजें हैं जो अल्लाह ताला ने अपने हाथ में रखी हैं। अगर ये बंदों के बस में होता तो वो ताकत बंदूक या पैसे के जोर पे किसी को मुअज़्ज़िज़ ठहराते और किसी को जलीलो ख्वार कर देते। बहरहाल ट्वीट में ये कहा गया कि इमरान खान के खिलाफ कौन कौन से कार्ड्स इस्तेमाल किए गए, लेकिन वो सारे कार्ड्स नाकाम हुए। इमरान खान के खिलाफ कार्ड इस्तेमाल हुए यहूदी कार्ड, औरत कार्ड, मजहब कार्ड, कौमियत कार्ड, चौधरी सरवर को उनके खिलाफ इस्तेमाल किया गया, अलीम खान, जहांगीर तरीन को इस्तेमाल किया गया। फिर कहा गया सब कुछ फैज हमीद कर रहा है। अब फैज हमीद भी जेल में है तब भी इमरान खान पॉपुलर हैं। फराह गोगी, अकरारुल हसन, रेहाम खान, तैयबा गुल, आयशा गुलालई, मुस्तफ़ा कमाल, जवाद अहमद, मलिक रियाज, मुफ्ती सईद, खाबर मानिका, फैसल हसन चौहान, महमूद खान, परवेज खटक, मोहसन दावड़, फौजी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, जबी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, तोशा खाना, ऑडियो लीक, वीडियो लीक, ममनुआ फंडिंग, 14 पार्टियां, अदम एतमाद, सैकड़ों केसेस, कातलाना हमले, घर पर हमले, जाती हमले, निकाह पर हमले, इद्दत केस, मिलिट्री कोर्ट्स, 9 मई, सियासी गिरफ्तारियां, मीडिया पर पाबंदियां, नाम पर तस्वीर पर पाबंदी, इलेक्शन पर पाबंदी, बल्ला छीन लिया, मैंडेट पर कब्जा, 25 मई, 26 नवंबर, कत्लेआम, अगवा गर्दी, लाठी गर्दी, गुंडा गर्दी, अमरीकी धमकियां, साइफर केस, फांसी की धमकियां, आइन में तब्दीलियां, कानून में तब्दीलियां, एक्सटेंशंस, 26वीं आईनी तरमीम, 27वीं आईनी तरमीम, 885 दिन से जेल में, टाउट्स और मीडिया के इस्तेमाल, ये सब कुछ कर लिया, लेकिन इमरान खान की पॉपुलैरिटी आज भी बुलंदियों पर है और कायदे आजम के बाद नो डाउट वो पाकिस्तान के सबसे पॉपुलर लीडर हैं। तो इमरान खान के खिलाफ जो भी चीज की जाती है उसका उल्टा असर होता है। अब कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद क्या था, यानी आपका कोई पर्पस होता है ना, अगर तो इसका मकसद खौफ फैलाना था तो वो मुझे नजर नहीं आया। सोशल मीडिया पर जिस तरह की ट्वीट्स और पोस्टें की जा रही हैं वो आपके सामने है। आम शहरी जिस तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं, जिस तरह का रद्द-ए-अमल दे रहे हैं, फिर पीटीआई ने जो रद्द-ए-अमल दिया तो कहीं खौफ नहीं था। जो अफरीदी ने रद्द-ए-अमल दिया उसमें कहीं खौफ नहीं था। फिर अल्लामा राजा नासिर अब्बास और महमूद खान अचकज़ई ने जो गुफ्तगू की वो भी पहले से ज्यादा पुरज़म है। तो फिर फायदा क्या हुआ? इमरान खान की पॉपुलैरिटी कल ज्यादा थी या आज ज्यादा है? मुझे तो आज ज्यादा नजर आ रही है। जितने इमरान खान के पुराने बयानात मैंने पिछले 10-12 घंटों में दोबारा देखे हैं वो पहले मैंने कभी नहीं देखे। तो लोगों ने पुराने उनके बयानात निकाल कर लगाए, चीजें निकाल कर लगाई, जिस तरह की चीजें सामने आई हैं, जिस तरह का कंटेंट लगाया गया तो वो कुछ और ही कह रहा है। फिर डीजीआईएसपीआर की कुछ बातों की पीटीआई ने जिस तरह तरदीद की है और पीटीआई ने चैलेंज किया है कि ये फैक्ट्स दुरुस्त नहीं है उनके। मसलन डीजीआईएसपीआर ने कहा कि इमरान खान ने आर्मी चीफ को कौम का बाप कहा था। पीटीआई ने चैलेंज किया है कि वो दिखा दें ऐसा कोई बयान। इमरान खान ने कोई भी ऐसा स्टेटमेंट नहीं दिया। वैसे हामिद मीर का कहना है कि डीजीआईएसपीआर दुरुस्त कह रहे हैं, इमरान खान ने कहा था कि आर्मी चीफ कौम का बाप है। मेरी नजर से तो ये बयान नहीं गुजरा। फिर डीजीआईएसपीआर का कहना है कि पीटीआई और इमरान खान दहशतगर्दों को वापस लाए। इस पर पीटीआई ने सबूत दिखा दिए कि खान के दौर में मुराद सईद और बाकी सब इसकी मुखालफत कर रहे थे। फिर राना सनाउल्लाह का ट्वीट मौजूद है कि पीडीएम दौर में यह फैसला हुआ। फिर पीटीआई कह रही है कि डीजीआईएसपीआर कहते हैं कि सिर्फ पीटीआई ऑपरेशन की मुखालफत कर रही है जबकि बाकी जमातें ऑपरेशन के हक में हैं। इस पर पीटीआई इसको चैलेंज कर रही है। वो कह रही है कि जो अमन जिरगा हुआ था केपी में उसमें तमाम जमातों के दस्तखत मौजूद हैं, सब ने मिलिट्री ऑपरेशन की मुखालफत की है। अब एक तरफ तो आसमा शिराजी के सवाल के जवाब में डीजीआईएसपीआर कहते हैं कि केपी हुकूमत मुखालफत कर रही है मिलिट्री ऑपरेशन की। इस पर डीजीआईएसपीआर ने कहा कि चाहे सुहेल आफरीदी मुखालफत करता रहे, मिलिट्री ऑपरेशन तो आज भी हो रहे हैं और होते रहेंगे। तो एक तरफ डीजीआईएसपीआर ये कहते हैं कि पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स बहुत ताकतवर होती हैं, दूसरी तरफ वो कह रही हैं कि पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स की कोई हैसियत और औकात नहीं है। बेशक वो मुखालफत कर रहे हैं लेकिन उसके बावजूद हम ऑपरेशन कर रहे हैं। जबकि साथ ही ये सवाल है कि अगर डीजीआईएसपीआर ये कह रहे हैं कि मिलिट्री ऑपरेशन जारी है
تو پھر دہشت گردی کیسے بڑھ گئی ہے؟ آپ کے بقول پولیٹیکل گورنمنٹ کی کوئی اوقات ہی نہیں ہے، ان کی مخالفت کے باوجود آپریشن ہو رہا ہے۔ اگر آپریشن ہو رہا ہے تو پھر آپ ان کو کیسے مورد الزام ٹھہرا سکتے ہیں کہ ان کی وجہ سے دہشت گردی بڑھ گئی ہے؟ کیونکہ وہ تو آپریشن نہیں چاہتے، لیکن اس کے باوجود آپریشن ہو رہا ہے، تو پھر ان کی وجہ سے کیسے دہشت گردی بڑھ گئی؟ اس سے پہلے جب گنڈا پور تھے تو کے پی کے لوگوں کے اندر ایک پرسیپشن تھی کہ ایک طرف عمران خان ملٹری آپریشن کی مخالفت کر رہے ہیں، دوسری طرف انہی کی کے پی گورنمنٹ ملٹری آپریشن کو سپورٹ کر رہی ہے۔ لیکن اب فرق کیا ہے؟ اب کے پی کے 100% لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو بھی آپریشنز ہو رہے ہیں وہ وفاقی سطح کے آرڈر سے ہو رہے ہیں۔ کے پی حکومت اس میں آن بورڈ نہیں، بلکہ لوگ سہیل آفریدی کو اپریشیٹ کرتے ہیں، وہ اپنی حیثیت کے مطابق کوشش کر رہے ہیں کہ یہ آپریشنز نہ ہوں۔ پھر افغانستان سے کے پی کے نے مدد مانگی ہے، اس پہ پی ٹی آئی نے چیلنج کیا کہ آپ بتائیں ہم نے کب مدد مانگی؟ ہم نے تو کبھی مدد نہیں مانگی۔ پھر جو افغانستان سے بات چیت کا معاملہ ہے اس پر تمام جماعتوں نے کہا کہ بات چیت کی جائے، صرف پی ٹی آئی نے تو نہیں کہا۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کے خلاف جو بھی چیزیں ہو رہی ہیں وہ الٹی پڑ رہی ہیں۔ عمران خان کی پاپولیرٹی بڑھ رہی ہے، ہر آنے والے دن کے ساتھ بڑھ رہی ہے، کیونکہ یہ حکومت ڈیلیور کرنے میں ناکام ہو رہی ہے، مہنگائی بڑھ رہی ہے، بے روزگاری بڑھ رہی ہے، انسرٹینٹی بڑھ رہی ہے، اور اس نظام کے لیے نفرت بھی بڑھ رہی ہے۔ پھر شہباز شریف کا بیان اس وقت بہت زیادہ چل رہا ہے، جو انہوں نے کہا تھا کہ طالبان، اور ہمارا نقطہ نظر ایک ہے، طالبان کو چاہیے کہ پنجاب پر حملے نہ کریں۔ یہ شہباز شریف نے کہا تھا جامعہ نعیمیہ میں کھڑے ہو کر۔ اس پر لوگ ڈی جی آئی ایس پی آر سے سوال کر رہے ہیں کہ اس بیان پر آپ کیا کہتے ہیں؟ اسی طرح فرحان ملک نے ایک ٹویٹ کیا ہے کہ جو کچھ اچھا ہے وہ میرا ہے، جو کچھ خراب ہے وہ سب تیرا ہے، پاکستان زندہ باد۔ پھر مصطفیٰ نواز کھوکھر نے اپنا رد عمل دیا۔ انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کی طالبان پالیسی سے ہمیشہ اختلاف رہا، لیکن یہ کنفیوژن تو فوج میں بھی 2-3 سال پہلے تک تھی۔ فوج بھارت، نواز، کرزئی اور اشرف غنی کے مقابلے میں طالبان کو اسٹریٹجک اثاثہ سمجھا گیا، حالانکہ حقیقت میں تو طالبان آپ کو استعمال کر گئے، جب ان کو آپ کی ضرورت نہ رہی تو اپنا اصل رنگ دکھا دیا۔ پھر عوام بھی ہماری کچھ پیچھے نہیں تھی۔ پاکستان میں طالبان کے کابل ٹیک اوور پر ایک جشن کا سما تھا، طاقتیں تمہاری اور خدا ہمارا، یہ وزیر دفاع نے تو کہا تھا۔ تو پھر مورد الزام صرف ایک جماعت کیوں؟ پھر مذاکرات کو لے لیں، سب سے پہلے نیک محمد کے گلے میں ہار کس نے ڈالا؟ جنرل صفدر کی ہار ڈالتے ہوئے تصویر آج بھی نیٹ پر موجود ہے۔ ہم تو اس وقت بھی کہتے رہے کہ کوئی گڈ طالبان، کوئی بیڈ طالبان نہیں، سبھی بیڈ ہیں، آپ ہی بزید تھے، حالانکہ سبھی گڈ طالبان نے افغان امیر کے ہاتھ پر بیعت کر رکھی تھی۔ سہیل آفریدی ایک صوبے کا سربراہ ہے، یہ بھی سوچا کہ اس صوبے میں پریس کانفرنس کے نتیجے میں کیا پیغام جائے گا؟ یہ گلے اور شکوے پس پردہ رہ کر بھی تو کیے جا سکتے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے لوگوں نے سپر پاورز کے کھلواڑ، پہلے روس اور پھر امریکہ کے ہاتھ دھمکنے کی ایک بھاری قیمت چکائی ہے۔ ان کی اگر کوئی بات آپ کو سخت بھی لگتی ہے تو اس کا پس منظر بھی تو ہے۔ ریاستیں تو کشادہ دلی سے چلا کرتی ہیں، پھر ایمان مظاہری بے سہاروں کے کیسز بھی تو کرتی ہیں، جن کا کیس لینے کے قریب شاذ و ناظری کوئی جاتا ہے وہ ان کے کیسز لڑتی ہیں۔ مسنگ پرسن کا معاملہ ہو، جھوٹے توہین مذہب کے کیسز ہوں، ہادی اور وہ بلا خوف و خطر ان کے لیے انصاف کا در ہی تو کھٹکھٹاتے ہیں۔ ایسی بھی کیا ضد، دنیا میں بھونچال ہے، ایک طرف بھارت کا فرنٹ تو دوسری طرف افغانستان کا فرنٹ، اوپر سے کمزور معیشت۔ ایسے میں اندرونی محاذ بند کرنے کی ضرورت ہے، نہ کہ فاصلے بڑھانے کی ضرورت ہے۔ پھر فہیم اختر ملک ٹویٹ کرتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان جو کوئٹہ میں دہشت گردی اور امن و امان کی خراب صورتحال کی وجہ سے بلدیاتی انتخابات نہیں کرا سکتا اور خود کوئٹہ کے علاوہ دیگر شہروں میں جانے سے کتراتا ہے، وہ ٹھیک کام کر رہا ہے۔ واہ! فہیم اختر ملک کیونکہ الیکشن کمیشن کی بیٹ کرتے ہیں تو کوئٹہ میں اس لیے بلدیاتی الیکشن ملتوی کر دیا گیا کہ امن و امان کی صورتحال ٹھیک نہیں ہے۔ پھر مریم نواز کا کل بیان چلایا گیا فتنۃ الخارج کے حوالے سے، تو اس پہ فہد طارق کہتے ہیں کہ لگے ہاتھوں مریم نواز کا وہ ویڈیو بیان بھی چلا دیتے جس میں وہ نعرے لگوا رہی تھی کہ یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے۔ پھر لکھا ہوا ہے کہ یہ کہنا کہ دہشت گردوں کو 2023 میں پہلی بار فتنہ خارج قرار دیا گیا درست نہیں ہے۔ 2009 یا 10 میں ڈاکٹر طاہر القادری نے 600 صفحات پر مشتمل فتویٰ دیا تھا جس میں کہا گیا تھا کہ دہشت گرد جہنمی کتے ہیں اور یہ فتنۃ الخارج ہیں۔ ڈاکٹر طاہر القادری کا یہ فتویٰ انٹرنیشنل میڈیا پر بھی چلا تھا، پاکستانی میڈیا پر بھی چلا تھا، اور کئی دن تک اس پر پریس کانفرنسز بھی ہوئی تھیں، بات چیت ہوتی رہی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ اس کے بعد طاہر القادری کو تھریٹس ملے اور پھر وہاں پر بینرز لگائے گئے اور ان بینرز کو
ہٹانے پھر پنجاب حکومت گئی تھی اور پھر ثانیہ ماڈل ٹاؤن ہوا تھا. تو یہ کہنا کہ 2023 میں پہلی مرتبہ دہشت گردوں کو فتنہ خارج قرار دیا گیا، یہ درست نہیں ہے. یہ صورتحال ہے. حکومت اور اسٹیبلشمنٹ اس وقت بیک فٹ پر ہیں. جو بھی وہ چال چلتی ہیں وہ چال الٹا ان کے اپنے گلے پڑ رہی ہے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.